السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ دوستو، آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے جمعہ کے دن پڑھیں، جمعہ کے دن پڑھیں۔ حدیث شریف ہے، حدیث شریف میں جس ذکر کے بارے میں بتایا گیا ہے انشاءاللہ وہ ذکر بھی پڑھیں گے، اور حدیث میں جو فضیلت بیان کی گئی ہے اس کے بارے میں بھی پڑھتے جائیں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں، حدیث شریف شروع کرتے ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو جمعہ کے وقت امام کے آنے سے پہلے، جمعہ کی نماز کے وقت امام کے آنے سے پہلے 10 رکعت نماز پڑھے، ہر رکعت کو بسم اللہ سے شروع کرے، اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ اور 10 مرتبہ قل ہو اللہ احد آخر تک پڑھے، سلام کے بعد یہ پڑھے، سلام کے بعد یہ پڑھے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة الا باللہ، اس کے بعد جو دعا کرے گا قبول ہوگی۔ یہ حدیث شریف طبرانی میں موجود ہے۔ امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہمارا ہر آنے والا ویڈیو آپ تک فوراً پہنچ جائے۔ آئندہ ویڈیو تک اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔